بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید ہے جی تمام دوست ٹھیک ہوں گے. سزوکی ایف ایکس گاڑی کا ریویو لے کر آیا ہوں. گاڑی فار سیل ہے. اس گاڑی سے متعلق تمام تر تفصیلات, گاڑی کی پرائس, لوکیشن اور اونر کا کانٹیکٹ نمبر آپ کے ساتھ اس ویڈیو میں شیئر کروں گا. تو مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں. اب بات کرتے ہیں اس گاڑی کی. یہ گاڑی ہے سزوکی ایف ایکس 1986 کا ماڈل ہے. کنڈیشن یوزڈ ہے. گاڑی پیٹرول پر چل رہی ہے اور رجسٹر ہے خانے وال کے نمبر پر. گاڑی کی لوکیشن چور سدہ کی ہے. گاڑی اندر سے بھی شاور ہے اور باہر سے بھی شاور ہے. گاڑی فل تیار کروائی گئی ہے. گاڑی کے نیو ٹائرس لگوائے گئے ہیں. اچھی ڈیکوریٹڈ گاڑی ہے. گاڑی کا انجن اچھی حالت میں ہے. گاڑی کے آل ڈاکومنٹس کلیئر ہیں. ٹیکس گاڑی کے پیڈ ہیں. گاڑی کی باڈی اچھی حالت میں ہے. گیئر سبھی گاڑی کا اچھی حالت میں ہے. گاڑی میں کوئی خاص ٹرن نہیں ہے. کوئی مین ایکسیڈنٹ نہیں ہے. اس گاڑی کی ڈیمانڈ 1,50,000 روپے ہے. اگر آپ اس گاڑی کو خریدنا چاہتے ہیں تو اس گاڑی کے اونر کا کانٹیکٹ نمبر ویڈیو کی ڈسکرپشن پر مل جائے.